بسم اللہ الرحمن الرحیم اردو کی دوسری کا 14वां سبق ہے رسول خدا پر درود رسول خدا پر درود اور یہ پارٹ نمبر 53 ہے اور دوستوں اگر ہماری ویڈیو سے کچھ سیکھ رہے ہیں تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں اور ہماری چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اس طرح کی یوزفل ویڈیو ہم آپ کے لیے لاتے رہیں تو چلیے آج کا سبق شروع کرتے ہیں دیکھیے رسول خدا پر درود اس کو رسول خدا پڑھیں گے یعنی خدا کے رسول یہ مضاف مضاف الیہ کا جملہ ہو گیا رسول خدا پر درود اب یہاں پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کی گئی ہے ان پر درود بھیجا گیا ہے تو دیکھیے رسول خدا پر درود پڑھو مومنوں مصطفیٰ پر درود پڑھو مومنوں مصطفیٰ پر درود محمد صلی اللہ علیہ وسلم حبیب خدا پر درود محمد صلی اللہ علیہ وسلم حبیب خدا پر درود خدا کا یہ ہے حکم قرآن میں خدا کا یہ ہے حکم قرآن میں پڑھو خاتم انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھو خاتم انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم پر درود خدا بھیجتا ہے بسد ذوق شوق خدا بھیجتا ہے بسد ذوق شوق خدا بھیجتا ہے بسد ذوق شوق شب و روز شب و روز خیر الورا پر درود شب و روز خیر الورا پر درود فرشتوں کو ہے حکم پروردگار فرشتوں کو ہے حکم پروردگار پڑھو میرے شمس الضحیٰ پر درود پڑھو میرے شمس الضحیٰ پر درود کرو مرأت دل کو ماہ منیر کرو مرأت دل کو ماہ منیر پڑھو نور رب العلیٰ پر درود پڑھو نور رب العلیٰ پر درود پھر سے دیکھیے ایک بار رسول خدا پر درود رسول خدا پر درود پڑھو مومنوں مصطفیٰ پر درود پڑھو مومنوں مصطفیٰ پر درود محمد صلی اللہ علیہ وسلم حبیب خدا پر درود محمد صلی اللہ علیہ وسلم حبیب خدا پر درود خدا کا یہ ہے حکم قرآن میں خدا کا یہ ہے حکم قرآن میں پڑھو خاتم انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھو خاتم انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم پر درود خدا بھیجتا ہے بسد ذوق شوق خدا بھیجتا ہے بسد ذوق شوق خدا بھیجتا ہے بسد ذوق شوق شب و روز خیر الورا پر درود شب و روز خیر الورا پر درود فرشتوں کو ہے حکم پروردگار فرشتوں کو ہے حکم پروردگار پڑھو میرے شمس الضحیٰ پر درود پڑھو میرے شمس الضحیٰ پر درود کرو مرأت دل کو ماہ منیر کرو مرأت دل کو ماہ منیر پڑھو نور رب العلیٰ پر درود پڑھو نور رب العلیٰ پر درود